يذكر بكشي بزور بما نسيم زي هو كشي بزور يما نسيم جري يهو بغنا شهيد كهو يما نسيم جا حرف باغ بوا تيجا يما نسيم جا دكرا يتيم تيجا يتخل دي باق قان يتيم امام زين الله تيم خبزين بكين يتيم يجيبن بني رضاي يذكر بكشي بزور مگر منہم یہ انسان لار منزل ہوں گے یہ کیا مگری امام حسین سے میرے تو سکتا جنگ یہ باہ میں جنگ جی جانوں میں چکر میں بنی ہوں یا تن جا گیا امام حسین سے ایسا جو مرسل امام حسین سے ایسا جو مربی امام حسین سے ایسا جو امام ایسا سب ہو جا عاشق سب ہو ساں پروانا سب ہو جا مرید Sebelum dia pergi, ya itu orang menunggu. Ini musim silat terbuka ini. Jadi ini kekhan ini bertemu. Yang majlis yang satu hari Quran pulau besar. Allah. Jadi ini cerita juga. Kenapa musim ini dari satu hari yang lalu? Ya dah malam kita di sini berada. Yang mati lagi singgah orang berjalan. Imam Hussein itu alim itu, itu dia alim itu, itu nimalim itu. Jadi biasanya Imam Hussein ini pun jadi nimalkan, dia pun tiada diri ini. Kalau dia tidak berhormat, dia tidak berhormat, dia tidak ada kerbau ini. Dia korup dengan kasih kepada si sedekah si terakhir, bukan berdaya kere, ini berdaya kere, bukan ini syahadat berdaya kere, ini tiada diri Allah jazad di nimal tu kere, ini tiada diri Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, Allah, Allah. Albi Jam, asal itu juga. Asal dia Albi Jam dia ni juga. Azal میں یہ دشمن کی پانچ دشمن کا سمجھا نعرے تکبیر نعرے تکبیر شان مصطفی شان صحابہ شان اہل بیت شان قرآن شان اولیاء اللہ یہ نعرے تکبیر مسلم بنو جن کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن رحمت نبی اکرم قرآن باز ہم دے ہارے گمائدہا سرگوانی امام ہیں دریئے کہوں یہ جہین امام علمیاء امام حسین حسین رضی اللہ تعالیٰ نے دے اچھی نبی امام حسین حسین رضی اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم رحمت وارا قرآن باز ہم دے گمائدہا قرآن باز ہم دے ہارے صدق اللہ مدین شریف دے پاہم دے آپ مدین شریف دے گھر میں دے ہارے ہوں مدینہ شریف جے دکان دے ہوارا ہوں مدینہ شریف جے دیکھوں دے ہوارا ہوں دکان میں نکلی بھی ہو ینہی دیکھن جا چیرا بار سناو جن ینہی جنتن جا محبار سناو جن وہ نکلی بھی ہن اجما جنتی جام قرم دیکھیں گو جا مدینہ مجھو گمان جینا مصر مزین جارت کئی ہونا دیکھن جا چیرا دکھا جینا مصر مزین سمو جن جتی بارتے ہونا جبتن جی جارت کئی سبھی دوزن کے نبی سے جنتی کے لیے رات تو یہ تو دوزن جو اچھالے کے لیے بھی آتی ہے جنت سبھی جنتی نہ ہیں نبی سے فرمائے سیدہ شبابہ ہے جنت جنتی جان یا شباب جنت نبی سے شبابہ ہے یم ہی پانی بار اوبر کرے سنگن پی آئیو یم ہی مانی عدد باری کرے سنگن کھار آئیو یم ہی زیارت لا امام علم کی آخان باد نبی سنگی روزی اتحر میں آرام کرنا باد نبی سنگی زمبز خضرہ میں جو آرام کرنا باد یم ہی زیارت لا سلیم آبو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو امام سمال زین علی بردین دا علی مرزاری تروابی دین دہا نبی سے امانداد یعنی دہ زیارت اللہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ دہا خلافت شریف کملا شریف مصمم شریف مصلاح شریف چندی دیدہ رہن زیارت اللہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نمتان حضرت سنی اللہ علیہ وسلم یعنی امام حضرت عزیم جی زیارت میں دیدہ رہن یعنی زیارت اللہ یک کلی حضرت عثمان غنی سب کے رضی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت عزیز کرتے
اجی حاضر کریدا میرے خدا دی شلم پیاری کو پاچھی جا من ہرائیں نو میرے توان کی من دے سنو اے فرمائیں نو سے کا پھول کا دا اچھن دا نوا تے دے ال سلی تے دے ماں وا تے دے کلا دے آیا ہو دا شو تکلیف کیا اے مجا نو جوان اے مجا نو سا دا بچن ہا تے دا حکم کو ہا ماں مکھیا ہا روی فرمائیں دا سید سینت اللہ تعالی مجن روی فرمائیں دا سبحان رضی اللہ تعالی مجن روی فرمائیں دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی مجن اے مجھے اگے جو اسان جو بے بھائی انہیں ماں جن دے خاتم دے ہی اسان جو ماں نہ ہے انہیں نان محمد کریم علی اسان جو ماں نہ ہے اگر کیے مجھے پان دے بھائی اگر حضور جا عاشق انہیں نان جا کروانا جنہیں نبی سے زیارت اللہ دل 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 تو کیری طرف میں آرے اللہ نام ہے تھی ہم شہزاد نے بھی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کرے گی ہم نے بھی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے بھی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے اسان کے نبی سے سے دے ماما سب زین دی یار کما پوری کیا میں نے سب میں جو دی ہے تو امام حسین زین کے دی دے دے لگا کہ امام الانبیاء کی زیارت نورانی چہرے مبارک دی امام الانبیاء کی زیارت نورانی چہرے مبارک دی دی دا مسجد دے جب کویا مسجد دے سائیں دی شان تو قربان نیا ما عمر سین دی شان تو جب کویا ما عثمان رضی دی شان تو یہ جے امام حسن حسین دے دروازے دے اپا دھڑیا جن دی اگر کہیں نے ان دی نگاہ جان دی ماکھ دی شرط بتیا سبحان اللہ یہ سب کی منزل بتائیں دنیا نور کا شریف آیت پہ سبحان اللہ اسان دی امام حسن حسین دے کی ایمان کو یہ جی شہید عمر فاروق پان لے گئے اگر کیا نہیں امام حسن حسین نے یہ بتایا یہ جی قرآن کا ہم قرآن پر میں شہادت حاصل کروار اور سبحان اللہ نے یہ بتایا جب کو میں انہیں بھری تو یہ بھری میں کاج خلاف کو چھڑے عثمان غنی حضرت علی زین دروازے تے سر امام حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ دی زیارت لائیں گا سبحان اللہ قربان ہوں میں بھی تو یہ بھی حضرت عمر فاروق بادشاہ مہلاد ہوئی کرے امام حسن حسین دی ہیرن دی ہیرن دی زیارت لائیں گا علی زین دروازے تے کی حال خدا سبحان اللہ سب دنیا ماں انہیں بھی تو یہ بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دی امام الانبیاء جو کہے سفر حضرت جو رفیق مجھے بکھے محمد جی کے حکم امام حسن حسین جی زیارت پہ دی جا اللہ اجی دروارے دی حالی کو دے رہے جن سے اتنی جان بڑی عزت رہی جن کی حضرت علی نے مکھ جا شبت دی آیا اے حضرت علی بکر سائیں حضرت عمر سائیں ابو عثمان سائیں فرمائیں رہا اساں جی بکیا زندگی جی گھر دی خوشی امام حسن حسین جی زیارت پہ دی جا اسلام جی کلمے جی قرآن شریف جی پہنچی مصطفیٰ جانِ صحابہ
ہم نے چاہیے وہ قربان تھے حضرت امام حسین سے یہ قربان تھے جب دہلا ماما حسین سے یہ شان کم تاج جگن نائی کا کنگیری نائی چار میں چارا جوں ستیہ داری ہاں جی کربلا میں پوتک دہیہ داری کو دو شہید تھے جہیں پانی کی آرین مانی کی خوائیں کوئی ہوگ دی یہ باقی مانی کی ضرورت نہ ہے پانی کی ضرورت نہ ہے پرے حتو مانو بھی دیتی ہیں تو قربان جمعہ آمہ کو پرے حتو شدو حضر حضر پانی ماں جنت کو نہیں دیں گے یا کہ نہر جمعہ تیہما ایمان تجریہ شراب جو لگی میں چوک ہوتا مانگ چاہیں گے تیری شراب ہوں گے میں نہ صاف کروں گا شراب چاہے مانا پانی یہ ہماری سے قرآن پاک کی مانا سنوارے کرے یہ ہماری سے مشروبات شراب کروایا گیا تو شراب ہت گیا مال ہت گیا شراب دیا نئی لوگ سجن کرنے جو کو سال ہوں گے ہتے بھی ہوئے سارا ہوتے ہوئے سسا اور ہم تو بھی ہما ایمان تجریہ بھی ہما ایمان تجریہ نبی علی آلائے ربکما استعمال کرنی پانی مان پی پانی کے ماں حسین کا مٹھے جواب جنت میں ندیوں شربت میں پانی چلے گیا ہی سب آلہ رب کما تو کرے گا مانی نقب پانی نقبت میں آ نقبت پانی باقی ڈسٹ وجوہ وہی پیت اس میں سے کھائے اس میں سے تو چھاتے ابھی کچھ منٹ پر ایک ماں پانی سائی وہ شہید کرے تھا یہ سائی ماں کے امام الانبیاء جی رحمت اور آپ کو لام نصیب کیا یہ ماں کے جنت خاتون جیڑی امان نہیں یہ ماں کے علی عمر کا جو ہو بابے رو ہو جو ماں انہیں جو شہید کرے گا نماز پڑھے گا اسانی زندگی جو نمازوں بڑے آواز آ جو تو ہے امام حسین جی نے کر بلا والے شہید کو قربان ہاں یہ پوری حیات کی نماز میں تیرے خلاف نہ ہی جب امام حسین سے جی نے کر شہید کو ثواب ہاں صاحب وہ نہیں لگا ہاں یہ بلا کارن نہیں جن کھنوں جا چلا ہوا ہے جڑی نعمت قرآن شریف جی اساں جے لاکھ تے شریف سبحان اللہ کہ اوے کرے سائیں نے کی کرے سادیاں ماں جا عمر تے نے کی کرے سادیاں کوئی کلی سائیں جی ہیں شہزاد عمر تے نے کی کرے سادیاں جی اساں ساری زندگی دے لیے مجاہدی ہم یہ آ رہا ہے اوے دی یہ وقت دی یہ دروازے دی یہ رانی دی قیامت تے مرنے تے نے کی کدائی نعرہ تکبیر شانِ مصطفیٰ شانِ صحابہ شانِ ہر بیت شانِ حضرت اللہ اللہ کی غاز قسمہ اساں حضرت علی سے یہ آج کا
حضرت علی سے نشان لیا سب رہنے جو سب عاشق ہیں غلام ہیں ایسا دل زندگی علی سے نشان لیا تو آئیں کندہ رہنڈا تھی سلی سال پہ حضرت علی سے نشان لیا سلی سال پہ حضرت علی سے نشان لیا تاریخ کر لیا سلی سال پہ امام حسن علی سے نشان لیا تاریخ کر لیا ایسا سواب کا سمجھوں علی سے نشان لیا علی سے خاندار جی طرح ہوں یہ یہ دل میں دشمنی ہوں نہیں کہ انہیں کوئی ایسا جی اے اللہ جی اے سید جماعت جی اے عالم اسلام جی سمانی اللہ